رات چلاوان ویانا ویانا ایکسکلوزیو رپورٹ فرام گراؤنڈ زیرو پاکستان ڈیموکریٹک الیکٹڈ گورنمنٹ کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں الیکشنز کو ہونا ضروری ہے الیکشن ہوں گے ٹائم پہ ہوں اور سائملٹینیس اگر کچھ بھی یہ ہم نے الیکشن کمیشن سے ریکویسٹ کیا کہ صاحب کبھی بھی گورنمنٹ آف انڈیا یا ہماری جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ چاہے گی ڈیفر کرنا بٹ یو شوڈ گو بائی دی فیکٹس ہم نے ان کو ایکسپلین کیا کہ کیوں سائملٹینیس الیکشنز ہونے چاہیے میں یہاں دہراؤں گا نہیں مگر ہماری پارٹی از فار دی سائملٹینیس الیکشنز اسی کے ساتھ ہوں جنرل الیکشنز کے ساتھ ہمارے اس کے الیکشنز بھی ہوں ماحول کنڈیشن اور سیکیورٹی ارینجمنٹ ان کا کام ہے دیکھنا الیکشن جب بھی یہ کریں گے سائملٹینیسلی کریں اسمبلی کے بھی اور پارلیمنٹ کے بھی کیونکہ کچھ سگنلز ہیں کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ آگے پیچھے اس چیز میں کریں کچھ الیکشن کو بعد میں کریں جسٹ فار پولیٹیکل ریزنز اینڈ دیئر پولیٹیکل انٹرسٹ اور جس طرح گورنر انتظامیہ یہاں کام کر رہا ہے جس طرح آربیٹرلی وہ رولز کو چینج کر رہے ہیں آئین کو امینڈمنٹ کر رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کو تبدیل کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں تو اس سلسلے میں ضروری بنتا ہے کہ امیجیٹلی الیکشن اس اسمبلی اور پارلیمنٹ کے کیے جائیں اور جو لوگ اس کی پیروی کرتے ہیں کہ اسمبلی بعد میں کیے جائیں وہ ان کے وہ اس ریاست کے ہت میں نہیں ہے اب ہمارا سٹرس رہا کہ پارلیمنٹ کے ساتھ ہی یہ الیکشن ہونے چاہے اسمبلی کے بھی کسی بھی صورت میں اور جو اس وقت یہاں پر حالات ہیں بنے ہوئے ہیں یہ پکڑ دکڑ وغیرہ اس پر بھی غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے اس پر روک لگانے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات سے ایک غلط میسیج جا رہی ہے باہر جتنے حالات یہاں پر کہے جاتے ہیں اتنے حالات خراب نہیں ہے پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب آور چینل اینڈ آلسو کلک دا بیل آئیکن ٹو گیٹ دا لیٹسٹ اپڈیٹس